12,000 गाइस फुल रिकॉर्ड करो, ये रखनी चाहिए, मैं बता रही हूँ. ما اشوفك ما اشوفك يا مخ. هي ما اشوفك ما اشوفك. ها ماي ما في ماي ما في ماي تذاب نفذ عدل ولا ما شيء. شغل الماي شغل ماي شغل ماي شغل ماي شغل ماي عدل شغل ماي شغل شغل ماي شغل ماي. لا لبسك كامل كامل شغل. سيطرة سيطرة سيطرة. الحرمة تقول لا ما ينفع. هي تقول ما ينفع. انشطب الحكم. لا 1 مليون تي تاخذ شاور كان سكور 20,000. نفذ عدل لبسك كل شيء ماي. يلا يلا نفذ عدل. قسم بالله اسمع من الحمام انا بدي اشرب فوقك واحد. نفذ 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 سكرين ريكورد كرو جايز. نفذ عدل اعطيك الهند طلاق طب طب. نفذ عدل لبسك وكل شيء نفذ. عربي بہت کنجوس ہے یار. یا مرحبا سارا جو. اربعة اربعة راجو واحد. یار اس نے سترہ حکم نہیں کیا یوسف. ایک ملین کا سکور تھا یار. پل بجا اس نے حکم کیا نا بہت بڑی بات ہے. تمہیں پتہ کتنے لوگ ادھر دیکھے. میں جا رہی ہوں اب میں اور نہیں کھیلوں گی. چلو اللہ تیری حفاظت کرے اور آنا اول کا کو اوپن چیلنج ہے کبھی. یلا مرحبا مرحبا محسن بھائی بگ لو یا اخي قسم بالله کون ہو یار اتنے اچھے آدمی. ما بنزل بوست بس اقول لك منشن مع السلامه. ایک چیز کرنا چاہتا ہوں. یا cannot send glitch. محسن بھائی کون سی گلچ ہو جاتی ہے آپ کو؟ بس لو یو بھائی خلاص خلاص یو نو کل کو اکاؤنٹ کچھ ہو جائے. اچھا اکاؤنٹ ہے اکاؤنٹ کو سیو رکھو گائز. فالو کرو محسن بھائی کو سب لوگ سب لوگ فالو کرو. 14,000 جتنے 13,000 لوگ ہیں فالو کرو. چلو گائز لو یو آل. دعا میں یاد رکھنا 13,000 لوگ ہیں. میں آپ کا بھائی ہوں. سوری آج لیٹ آیا کیونکہ آج جسٹ ٹریولڈ آئی ریچڈ مائی ڈیسٹینیشن. کل انشاءاللہ آپ لوگوں کو پتہ چل جائے گا کہاں ہوں. ابھی میں تھوڑا آرام کروں کمر میں درد ہو رہی ہے میرے. محسن بھائی بگ لو دعا میں یاد رکھو. اتنا ہی بول سکتا ہوں اور کیا. میں جانتا کیوں آپ کے بارے میں. جے ڈی شکران خدوئی والجميع الموجودين جن لوگوں نے مجھے سپورٹ کیا اللہ آپ لوگ کی حفاظت کرے. اللہ يحفظكم وان شاء الله کل ملتے ہیں دوبارہ. ٹک ٹاک از ناٹ فار ون ڈے. ٹک ٹاک از 24/7 وبإذن اللہ کل ان شاء الله ول ٹرائی ٹو کم آن ٹائم وان شاء الله ول ہیو مور گڈ میچز مور انٹرٹینمنٹ. اور یہی میرا مقصد ہے, یہی میرا پلیٹفارم ہے, یہی میرا رزق ہے, یہی میرا ہر کچھ ہے. مجھے نشہ ہے اس گیم کا, مجھے نشہ ہے اس پلیٹ فارم کا. مجھے اچھا لگتا ہے جیسے آپ لوگ کو آپ کا بزنس اچھا لگتا ہے, مجھے میرا بزنس اچھا لگتا ہے. آپ کا بھائی ہوں, ایشین کمیونٹی کا نمبر ون ہوسٹ ہوں. سب کو چاہیے کہ میرا احترام کریں, میرا ادب کریں اور میرے مجھ کو اور اوپر لے کر چلیں. جو نیچے گرانے کی کوشش کرے گا اللہ اس کو نیچے گرائے گا. یلا مرحب دعا میں یاد رکھنا. خدا حافظ. اللہ حافظ. محسن بھائی اللہ حافظ. ہاں تھینک یو بس بھائی لو یو. اور انجوائے کرو سب جاؤ سو جاؤ. ویڈیوز پوسٹ کرنا مت بھولنا پورے فور یو پیج میں ان میچز کی. لٹ میچ ہوئے ہیں. تھینک یو خدیجہ. تھینک یو ولید. تھینک یو ایوری ون.